السلام علیکم میں 30 پہ ایک وارڈ سے میں دیتے ہیں سب کا اس کا شکریہ ہمارا وارڈ والے سب کا شکریہ ادا کرتا ہوں اس کے بعد میں ہر کام میں بھی ہر کام جو بھی آتا ہے اسے کرنے کی کوشش کروں گا کامیاب کرنے کی کوشش کرتا ہوں 526 ووٹ ہمیں لی اپوزٹ والا 296 لیا ہے پانی کا پرابلم ہے فسٹ بعد وہ ڈرینس ہے اور روڈ سے یہ تین بھی ہونے کا ہے ہوتا ہے پہلے یہ کام ہونا ہے اور یہ آدھار کارڈ ہے یہ آئیڈینٹی بہت ڈفرینس ہے ادھر کے ادھر ادھر کے ادھر کرا لی وہ پہلے میں ایک لیول میں لانا سب کرنا ایک گھر میں 6 اوٹا ہے تو 3 اوٹا ادھر ڈالیں 3 اوٹا ادھر ڈالیں اور ڈفرینس سے بہت آ رہا ہے اس کے پہلے یہ آفیسر سے ایک دن رکھا ہے تکلیف نہیں ہونا تھا نیکسٹ الیکشن میں بھی پورا بھرپور اچھا ہونا سب کو دقت نہیں ہونا اس کے بعد ووٹرس کو تھینکس بولتے ہیں ان کا ہر کامیابی سب کو بھی تھینکس ہے ان کو سب کو بھی میرے طرف سے ان کو بھی تھینکس ہے شکریہ یہ 30 پہ ایک وارڈ شامیر محلہ سیناسپور روڈ پر رکھا ہے ہاں رام لنگم ریڈی رام پرساد ہے بہت سے لیڈر آئے ہیں کے ایچ منیپا ہے بسے گوڑا سب یہ ہیں منیپا بولے کے ایچ منیپا آنند ریڈی سب یہ بہت بھرپور کوشش کرے سپورٹ کرے اس کا میں کہیں دل سے شکریہ کرتا ہوں سر